हेलो व्यूअर, एम माही और आपको आपके अपने चैनल टेरो रीडायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो व्यूअर, आज हम आपको बुर्ज लिब्रा बुर्ज मेज़ान के बारे में बताने जा रहे हैं कि मई का महीना इनका कैसा रहने वाला है। ऐसे में बुर्ज लिब्रा वाले किन शोबे ज़िंदगी में तरक्की कर सकते हैं, कौन से तब्दीलियां आने वाली हैं, कैसे इनके हालात बदल सकते हैं, कौन सी तब्दीलियां पॉजिटिव होंगी और कौन से नेगेटिव स्टार से बचने के लिए क्या करना चाहिए। ऐसे में व्यूअर आपको बिल्कुल गाइड करेंगे कि आपके कौन से घर में कौन से जायचे के कौन से घर में कौन से प्लैनेट आने वाले हैं, कैसे एहतियात करनी है, किस शोबे ज़िंदगी में आपने गाइडलाइन लेनी है या कैसे आप जो है मई को बेहतरीन बना सकते हैं और मई में कौन से ऐसे प्लैनेट हैं जो आपको तरक्की दे सकते हैं। व्यूअर, ये सब जानने के लिए वीडियो के साथ बने रहेगा और आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा। इसके अलावा अगर किसी ने प्लानिटरी पोजीशन के बारे में पूछना हो, कोई क्वेश्चन पूछना हो, ख्वाबों की तबीर के बारे में पूछना हो, तो आप हमें कमेंट्स में डेट ऑफ बर्थ और नेम भेजें, क्वेश्चन भेजें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। तो चलिए शुरू करते हैं। व्यूअर, मई का महीना जो है बुर्ज मेज़ान वालों के लिए सेहत, तरक्की, करियर, एजुकेशन, सफ़र, इसके साथ साथ शादी के हवाले से बहुत ही अच्छा और पॉजिटिव रहने वाला है। व्यूअर, ये जो मई का महीना है मेल फीमेल बुर्ज लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले लोगों के लिए बहुत ही बिजी और हलचल वाला होने वाला है। आपके 7वें, 8वें और 11वें घर में बहुत सारी प्लानिटरी पोजीशन चेंज होने वाली है। काफ़ी सारे लिब्रा ख़वातीन और मेल फीमेल जो हैं काफ़ी सारे ऐसे हैं जो बहुत सारी मुश्किलात में उलझे हुए थे, बहुत सारे दरीना मसाइल में फंसे हुए थे और काफ़ी अरसे से कुछ लोग हेल्प के इंतज़ार में हैं, कुछ लोग इस इंतज़ार में हैं कि उनको अच्छी गाइडलाइन मिले, कुछ इस इंतज़ार में थे कब हालात बेहतर होंगे। तो व्यूअर, ये जो मई का महीना स्टार्ट होने वाला है ये आप लोगों के लिए बेहतरीन प्लानिटरी पोजीशन लेके आया है। ऐसे में सबसे पहले जो है करियर के हवाले से बात करेंगे। व्यूअर, 4 मई को प्लूटो की पोजीशन जो है वो काफ़ी अच्छे असरार डाल रही है। इस वजह से ऐसे अफराद जो ज़ाती ज़िंदगी को बेहतर करना चाहते हैं, जो ज़ाती सलाहियतों की बिना पर, हुनर की बिना पर जॉब हासिल करना चाहते हैं, जॉब हासिल करने के लिए अच्छी अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। ऐसे अफराद जो फ़नी महारत रखते हैं, जो कि अपनी फ़नी या एजुकेशन या व्यूअर वो अपनी स्किल बेस पे कोई काम ढूंढ रहे थे, कोई अच्छी जगह ढूंढ रहे थे, अच्छी जगह उन्हें अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो मेहनत के बलबूते पे कुछ करना चाहते हैं। तो व्यूअर, 4 मई के बाद से आपके लिए बहुत ही अच्छा टाइम आने वाला है। इसमें ऐसे है करियर के हवाले से बहुत ही बेहतरी आएंगी, जॉब से रिलेटेड मसाइल हल होंगे। इसके साथ साथ कई डोर खुलेंगे आपके रिस्क के, क्योंकि आपका जो मरकरी है, सन है, इसके साथ साथ व्यूअर जुपिटर जो है वो अच्छी एनर्जी देने जा रहा है। इस वजह से रिस्क के दरवाजे खुलेंगे, पैसे और इनकम में इजाफा होगा। फिर व्यूअर, करियर के हवाले से और भी गुड न्यूज़। ऐसे लोग जो अपना करियर आउट ऑफ कंट्री देख रहे हैं, कुछ स्टूडेंट हैं आउट ऑफ कंट्री जाके पढ़ना भी चाहते हैं, कमाना भी चाहते हैं, कुछ बिजनेसमैन ऐसे हैं जो आउट ऑफ कंट्री से डॉलर्स वगैरह अर्निंग करना चाहते हैं, प्लानिंग की हुई है। और व्यूअर, ऐसे में हालात कुछ ऐसे थे कि इस वजह से आपने पेंडिंग काम छोड़ा है, तो ये आपके जो ऑर्डर्स हैं वो भी कंप्लीट हो सकते हैं, ऑर्डर मिल सकते हैं, अच्छे सफ़र लग सकते हैं। कारोबार के हवाले से कोई भी अगर आप सफ़र करते हैं, अंदरूनी मुल्क करते हैं या बैरूनी मुल्क करते हैं, बहुत ही फ़ायदेमंद रहेगा। इसके साथ साथ व्यूअर, केयर बहुत ज़्यादा करनी है, क्योंकि प्लूटो जहाँ अच्छे असरात देता है वहाँ कुछ नेगेटिविटी भी होती है। और ऐसे में प्लूटो की जब नेगेटिविटी आती है, आप लोग बहुत हद तक जज्बाती होना शुरू हो जाते हैं, जज्बात में आगे फैसले करना शुरू कर देते हैं। बहुत सारे ऐसे मामला आते हैं रुपये पैसे से रिलेटेड, उनमें आपने बहुत ध्यान रखना है। व्यूअर, ये मई का महीना ऐसा है कि इनकम में काफ़ी ज़्यादा इजाफे होंगे। और अगर आप लोगों ने कोई भी काम करने से पहले, कोई भी जो प्रोजेक्ट शुरू करने से पहले
آپ نے انکوائری نہ کی ہوئی یا آپ نے سرچ نہ کی ہوئی تو یہ تھوڑی سی مشکلات پیدا کر دے گی. اس لیے آپ جو ہیں مے کے جو پروگرام ہیں ان پہ جو آپ کی پلاننگ ہے، جہاں آپ جاب کرنا چاہتے ہیں، جہاں آپ پیسہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، وہاں آپ بالکل جو ہے اپنی سرچ کمپلیٹ رکھیں، تاکہ جیسے ہی آپ کو موقع ملے آپ جو ہے اپنے پیسے انویسٹ کر سکیں، کوئی کام شروع کر سکیں، کوئی بزنس میں پارٹنرشپ کر سکیں. ویور مئی کا مہینہ ایسا ہے کہ آمدن میں اضافے ہوں گے، انکم بڑھ سکتی ہے، سورس آف انکم بڑھ سکتے ہیں. ایسے میں ویور آپ لوگوں نے یہ بھی خیال رکھنا ہے کہ کوئی بھی ایسا طریقہ جو روایتی طریقوں سے ہٹ کے ہو آمدن روپے پیسے کمانے کا، آمدن کو ڈبل کرنے کا، اس سے آپ نے گریز کرنا ہے. ہو سکے تو آپ نے لیگل ہی کام کرنے ہیں. پیسہ کمانا ہے تو جائز طریقوں سے کمائے، کیونکہ قدرت جب آپ کو دینے پہ آئی ہے تو وہ تو آپ کو بہت سارا دے گی. اس میں آپ لوگوں نے اپنی کمائی پہ خاص خیال رکھنا ہے کہ حلال طریقے یوز کرنے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسے افراد جو کہ برے کاموں میں پھنس چکے ہیں اور جان چھڑانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی بہت اچھی اپرچونٹیز ہیں، کیونکہ جب قدرت مہربان ہوتی ہے، مرکری، پلوٹو اور جوپیٹر جو ہے یہ آپ کا بہت اچھا جا رہا ہے. ایسے میں آپ بری عادتیں چھوڑ کے اچھے طریقے اپنائیں گے، وہ بھی آپ کے کامیاب ہوں گے. ایسے میں پہلے 10 دن جو ہیں پلوٹو کی بہت زبردست انرجی لگے گی. اس حوالے سے آپ لوگ جو ہیں اپنے فیصلے بھی کر پائیں گے، پینڈنگ کام بھی آپ کی جو ہے سمجھ میں آ جائیں گے، اور جو کرنے والے ہوئے وہ آپ کامیابی سے کر سکیں گے. ایسے میں کچھ افراد کو اہم فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں، اولاد کے حوالے سے، بزنس کے حوالے سے، گھر کے حوالے سے، کاروبار کے حوالے سے، کریئر کے حوالے سے. تو ایسے میں آپ نے جذباتی بالکل نہیں ہونا، بلکہ سوچ سمجھ کے کسی سے صلاح مشورہ کر کے فیصلہ کریں. یہ مئی کا مہینہ جو ہے آپ کے لیے کامیابی کا باعث بنے گا. ایسے میں آپ نے بنا سوچے سمجھے یا اپنی کسی لالچ میں، ہنس میں کوئی بھی ایسا فیصلہ نہیں کرنا جو کہ آپ کے لیے ماضی میں جو فیوچر میں جو ہے آپ کے لیے نقصان دہ باعث بنے. کیونکہ یہ مئی کے مہینے میں بہت سارے آپ کے ایسے کام ہو سکتے ہیں جو کہ آپ کو 6 مہینے، سال پورا فائدہ دے سکتے ہیں. ایسے پروجیکٹ شروع ہو سکتے ہیں، ایسی جاب لگ سکتی ہے، ایسا اوور ٹائم لگ سکتا ہے، کام بڑھ سکتا ہے، آمدنی بڑھ سکتی ہے. ویور آپ کے 11ویں گھر میں مارس کا عروج جو ہے، مارس کی جو اچھی اور پازیٹیو انرجی ہے پورا مہینہ آپ کے ساتھ رہے گی، گائیڈ لائن ہوگی، تعاون رہے گا. ایسے میں آپ کے بہت سارے لوگوں سے دوستیاں ہو سکتی ہیں، تعلقات ہو سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ویور وہ افراد جو بزنس کے لیے، پارٹنرشپ کے لیے بیٹھے ہیں، جو اپنی پیسے کو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کی گھر خریدنا چاہتے ہیں یا کچھ گاڑی لینا چاہتے ہیں یا اپنی رقم کو ڈبل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ کو یہ جو پورا مہینہ مئی کا مل رہا ہے، ایسے میں بہت ساری اپرچونٹیز مل سکتی ہیں اپنی آمدن کو بڑھانے کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ جاب سے ریلیٹڈ افراد کی جاب کا ماحول اچھا ہو سکتا ہے، پے بڑھ سکتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ویور آپ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ کام کرنے اور ارننگ کرنے کے موقع مل سکتے ہیں. یہ روایتی اور غیر روایتی دونوں طریقے سے ہو سکتے ہیں. ایسے میں بھی مارس جو ہے آپ کو مئی میں بہت نیم فیم بھی دلا سکتا ہے، اپنے کاموں کی وجہ سے، اپنے ہنر کی وجہ سے، اپنی ایجوکیشن کی وجہ سے، اپنے فن کی وجہ سے. بہت سارے لوگ جو ہیں جن کے ذائچے میں سن کی پوزیشن اچھی ہوگی، مارس کی اچھی ہوگی، نیم فیم حاصل کر سکیں گے. اور یہ ویور آپ کے جو وینس کے اثرات تھے، آپ کی فیملی میں کچھ انبن یا کچھ ڈسٹربنگ چل رہی تھی، وہ بھی سالو کریں گے. یہ فیملی کے لیے، کریئر کے لیے مارس کی جو اچھی انرجی ہے پورا مہینہ آپ کا ساتھ دے گی. ایسے میں دوستوں سے اور فیملی سے اور آپ کے معاشرے میں موجود لوگوں سے تعلقات میں بہتری آنے کی وجہ سے آپ لوگوں کو جو ہے عزت میں اضافے ملیں گے. اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں کی پرسنالٹی ان کی خوبیوں کی وجہ سے بہت نیم فیم حاصل کر سکتی ہے. ویور مارس جب اوج پہ ہوتا ہے تو ایسے میں لبرا والوں کو اگر کسی سے کوئی امید لگی ہے، کوئی بھائی ہے اس کو بہن سے امید ہے، یا کسی پارٹنر سے امید ہے، یا کسی ٹیچر سے. ایسے میں ویور کچھ افراد ہیں ان کو اپنے ماں باپ سے امید ہے کہ یہ ہمیں کچھ کاروبار دیں گے یا کچھ مدد کریں گے. ایسے ہی ہسبینڈ ہے، وائف ہے، تو ویور یہ آپ کی امیدوں کو بھی پورا کرے گا. اس کے ساتھ ساتھ کوئی آپ کی درینا وش پوری ہو سکتی ہے. اور اس میں ویور یہ آپ کی ازواجی لائف پہ بھی اچھے اثرات آئیں گے، تعلقات میں بہتریاں آئیں گی. شادی کرنے کے لیے جو لوگ رشتے ڈھونڈ رہے ہیں، اچھے رشتے مل سکتے ہیں. مارس جب اچھی کنڈیشن میں آتا ہے
اور یہ پورا مئی میں جو ہے آپ کا مارس کا اوج رہے گا اور اس سے آپ کی اچھی انرجی ملتی رہے گی، اچھے رشتے مل سکتے ہیں، تعلقات میں جو ہے بہتریاں آ سکتی ہیں، دوستیاں بڑھ سکتی ہیں، انجوائمنٹ کے لیے ٹائم مل سکتا ہے، کیونکہ یہ جب مارس ایکٹیو ہوتا ہے تو فائدے بہت زیادہ ہوتے ہیں اور یہ سماجی سطح پہ زیادہ فائدے دیتا ہے، لوگوں سے واقفیت بڑھ جاتی ہے، لوگوں سے تعلقات بڑھتے ہیں، گیدرنگ کے موقع ملتے ہیں، اس طرح کی یہ جو خوشیاں جو ہے مارس جو ہے برج لبرا کے لیے مئی میں لے کے آیا ہے۔ لبرا کے لیے مڈ آف دا مئی جو ہے بہت زیادہ اہم ہو جائے گا، کیونکہ آپ لوگ جو ہیں اپنے کاموں کے ساتھ ساتھ سوشل سیکٹر پہ بھی بہت ایکٹیو ہو جائیں گے، اپنے فیملی کی مدد کرنا، خاندان کی مدد کرنا، اس کے ساتھ ساتھ آپ بہت سارے ایسے کام بھی کر سکیں گے جس سے آپ کی فیملی کو فائدہ ہو، خاندان کو فائدہ ہو، سوسائٹی کو فائدہ ہو۔ مئی کا مہینہ جو ہے آپ کے لیے ایسا ثابت ہوگا 15 مئی کے بعد سے کہ آپ جو ہیں صلح صفائی کے کاموں میں بہت آگے رہیں گے، آپ کی وجہ سے بہت سارے روٹے ہوئے منائے جا سکتے ہیں، خاندان میں بہتریاں لے کے آئی جا سکتی ہیں، مقدمات سے جان چھوڑ سکتی ہے، کیونکہ جب مرکری جب اوج پہ ہوتا ہے، اچھی انرجی میں ہوتا ہے تو ویور یہ آپ کو کافی ساری عقل شعور دیتا ہے، آپ کے معاملات سیٹ ہوتے ہیں، خاص کر کے گھریلو جھگڑے یا خاندانی جھگڑے یا متنازع زمین کے جھگڑے جو ہیں یہ سالو ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں وہ افراد جو پراپرٹی سے ریلیٹڈ کام کرتے ہیں، سیل پرچیز کا کام کرتے ہیں، پلاٹس وغیرہ خریدتے ہیں یا فلیٹس وغیرہ، ان کی چاندی ہونے والی ہے، کیونکہ یہ اس فیلڈ میں بھی بہت زیادہ ترقی آئے گی۔ ایسے میں لبرا لوگوں کا رویہ جو کہ کافی ٹینشن کی وجہ سے سخت ہو چکا تھا، کافی نرم دل ہو جائیں گے اور آپ لوگوں سے تعلقات میں بہت بہتریاں فیل کریں گے۔ جیسے لوگوں نے آپ کو اگنور کیا تھا یا کوئی لڑائی جھگڑے کی وجہ سے انبن ہوئی تھی، وہ بھی سالو ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ مارس جو ہے وہ بھی پورے مئی میں آپ کو اچھی انرجی دے گا۔ مارس آپ کا رولنگ پلانٹ ہے اور دولت کے گھر میں اس کے اچھے اثرات ہونے کی وجہ سے کریئر کے حوالے سے خوشخبری ہے، دولت پڑے گی۔ اس کے ساتھ ایسی خواتین جو کچھ کرنا چاہتی ہیں، کچھ انکم جمع کرنا چاہتی ہیں یا کسی کام میں لگانا چاہتی ہیں، انویسٹ کرنا چاہتی ہیں، کوئی جگہ خریدنا چاہتی ہیں، کوئی زیور خریدنا چاہتی ہیں یا کسی اس طرح کے پروفیٹیبل کام میں انویسٹ کرنا چاہتی ہیں، ان کو بھی بہت اچھے موقع ملیں گے۔ 11ویں گھر میں مارس کے اچھے اثرات جو ہیں آپ کو دوستوں سے بھی مدد لا سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ گورنمنٹ سیکٹر پہ بھی آپ کو فائدے ہو سکتے ہیں۔ ایسے افراد جنہوں نے لون اپلائی کیا ہوا تھا، ایسے اسٹوڈنٹ جو اسکالرشپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اسٹڈی میں مشکلات آ رہی تھی پیسے کی وجہ سے، وہ سولو ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ بھی اگر سفر کی بات کی جائے تو یہ مئی کا مہینہ زیادہ تر جو ہے کافی بزی گزرنے والا ہے۔ بہت سارے لوگوں کے جو ہے اندرون ملک سفر ہو سکتے ہیں، ایون بیرون ملک سفر کے لیے بہترین چانس بنیں گے، کیونکہ ویور یہ جو مئی کا مہینہ ہے بہت ہی اچھا رہنے والا ہے سفر کے حوالے سے۔ ایسے افراد جو آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں، ویزے کے حصول میں پرابلمز آ رہی تھیں یا امیگریشن کے مسائل تھے، یا جو آلریڈی باہر ہیں انہیں جاب سے ریلیٹڈ یا ویور کچھ ڈاکومنٹیشن سے ریلیٹڈ یا ایجوکیشن سے ریلیٹڈ مسائل ہیں، وہ آپ کے سالو ہو سکتے ہیں۔ مارس مریخ یہ جو ہے بہت اچھی انرجی ڈالنے والے ہیں، اس وجہ سے آپ کے بہت سارے معاملات اچھے ہو سکتے ہیں، اور جب 11ویں گھر میں اچھی انرجی ہو تو اس کے فائدے بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ آپ کے بہت سارے پینڈنگ کام ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ تعلقات میں بہتریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ ایسے میں بھی سوشل سیکٹر پہ آپ کو بہت سارے ایسے لوگ مل سکتے ہیں جو آپ کو مالی پروگرام میں، مالی معاملات میں مدد کر سکتے ہیں، گائیڈ لائن دے سکتے ہیں، ان کی وجہ سے کچھ بزنس شروع ہو سکتے ہیں۔ کچھ لبرا لوگوں کی شاپ وغیرہ بنانے کا ارادہ ہے، ان کو ہیلپ مل سکتی ہے۔ کوئی چھوٹا موٹا کام شروع کرنا چاہتے ہیں، اس میں فائدے ہوں گے۔ ایسے میں ویور جو ڈاکٹر ہیں، نرسز ہیں، انجینئرز ہیں، ان کے لیے بہت ہی اچھا رہنے والا ہے، کیونکہ یہ جو مارس کی انرجی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جوپیٹر کی جب اچھی انرجی ہو جاتی ہے تو ایسے افراد جو ہائیلی ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں، اعلیٰ پوسٹ پہ ہوتے ہیں، ان کے نہ صرف نیم فیم ہونے کے چانس بڑھ جاتے ہیں بلکہ آمدن میں بہت زیادہ اضافے ہو جاتے ہیں۔ ایسے میں جو سیل پرچیز کا کام کرتے ہیں، مارکیٹنگ کا کام کرتے ہیں، ٹریڈ کا کام کرتے ہیں، فائدے حاصل کریں گے۔
व्यूअर लिब्रा वालों के लिए ये बहुत अहम बात है कि मई के महीने में आपकी जो इकनॉमिकली कंडीशन है, आपके रुपये पैसे का दारोमदार है, बहुत हद तक आपके फ्रेंड्स पे होगा, इसके साथ समाजी सर्कल पे हो सकता है, इसके साथ फैमिली की बॉन्डिंग की वजह से हो सकता है, फैमिली के ताल्लुकात अच्छे होने की वजह से, कुछ प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलने की वजह से, किसी दोस्त के अच्छे मशवरे की वजह से, कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट हो सकती हैं जो आपको सालों साल फ़ायदे दे सकती हैं। ऐसे में 11 मई के बाद से कारोबारी ज़िंदगी की अगर बात की जाए तो उसमें बहुत तेज़ी आने वाली है। कुछ अरसे से कारोबारी अफराद को बहुत टेंशन और ज़हनी परेशानी और एंग्जाइटी का सामना था, लेकिन व्यूअर अब जो है मार्स, मरीख और जुपिटर अच्छी एनर्जी डाल रहे हैं और ये पूरा महीना जो है कारोबारी हज़रात के लिए बहुत ही अच्छे मौके आ सकते हैं, कारोबार बढ़ सकते हैं, एक्सपेंड हो सकते हैं, शेयर हो सकते हैं। इसके साथ साथ आप लोग जो है पार्टनरशिप करके इसको बेहतरीन कर सकते हैं। और व्यूअर 18 मई के बाद जो है आपकी जो गलत फैसले हुए थे या कोई आपके ऐसे काम जिनकी वजह से टेंशन का बायस बन रहे हैं या कुछ ऐसी इन्वेस्टमेंट जो डेड इन्वेस्टमेंट है उसमें व्यूअर तब्दीलियाँ आने शुरू हो जाएंगी, हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे और रुकावटें दूर होंगी, पेंडिंग काम हो सकते हैं। और व्यूअर ये मई का महीना ऐसा होने वाला है कि प्लानिटरी पोजीशन चेंज होगी और ये 10 जून तक आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद रहेगी। 10 जून को जो मुश्तरी की जुपिटर की प्लानिटरी पोजीशन चेंज हो रही है, ये पूरा साल आपको फ़ायदा दे रही है। और जुपिटर जब आपका अच्छा होता है, कारोबार में इजाफे होते हैं, इकनॉमिकल कंडीशन बेहतर होती है, सेहत में बेहतरी आती है। सेहत के हवाले से मई का महीना जो है आपके लिए बहुत बेहतरीन होने वाला है। ऐसी ख़वातीन, ऐसे मर्द जो ब्लड प्रेशर का शिकार हैं या खून से रिलेटेड मसाइल का शिकार हैं या स्किन से रिलेटेड, बहुत ख्याल रखें ताकि आप जो है अच्छे माहौल को एंजॉय कर सकें। व्यूअर ये कुदरत जो है आपके लिए बहुत मेहरबान है, सेहत के हवाले से आपके लिए अच्छी खबरें हैं। इसके अलावा व्यूअर अगर आप थोड़ी सी परहेज़ करेंगे, खाने के दौरान जो है आप ख्याल रखेंगे, ऑयली खानों से बचेंगे, अपनी सेहत के मुताबिक खाने यूज़ करेंगे तो सेहत से बीमारियों से बच सकेंगे और सेहत को एंजॉय कर सकेंगे। व्यूअर जैसे ही जुपिटर जो है आपका अरूज पे आएगा, आप लोग लॉन्ग टर्म की कामयाबियां हासिल करना शुरू कर देंगे। ये जो 2-3 महीने में कुछ रुकावटें आई हैं, कुछ परेशानियां आई हैं, ये आपकी सारी दूर हो सकती हैं। मई का महीना आप लोगों के लिए बहुत ही वेल एंड गुड साबित होगा क्योंकि बहुत ही कम प्लैनेट ऐसे हैं जिनके बहुत सारे जो हैं नेगेटिव एनर्जी है, लेकिन ये जो बुर्ज सरतान है, बुर्ज मिज़ान है, इसके बाद टॉरस है, इसके बाद एरीज़ हैं, इन लोगों के लिए बहुत अच्छी एनर्जी है। इस वजह से आप लोगों को जो है पॉजिटिव एनर्जी मिलेगी, अच्छा माहौल मिलेगा, ज़िंदगी को एंजॉय करने के मौके मिलेंगे। यानी कि मई का महीना आपको डिप्रेशन से निजात दिलाएगा, एंग्जाइटी दूर होगी, बहुत सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती हैं। व्यूअर मई के महीने में सफ़र के हवाले से भी बात की है, सेहत के हवाले से भी, कारोबार के हवाले से भी, एजुकेशन के हवाले से भी। इसके साथ साथ व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं जो अपनी ख्वाहिशात पूरी करना चाहते हैं, कुछ वजीफ़े कर रहे हैं, कुछ बातें कर रहे हैं, उनमें भी बेहतरी आएगी। मजहबी खाने में भी अच्छी प्लानिटरी पोजीशन होने की वजह से आपको आपके जो है वजीफ़े वगैरह या कोई विशेज़ हैं या कोई इबादत की है उसके भी इनामात मिल सकते हैं। यानी कि कुछ लोगों की दिली ख्वाहिश पूरी हो सकती है, कुछ लोगों की पसंद की जगह शादी हो सकती है, कुछ लोगों की जो है आउट ऑफ कंट्री जाने की विश पूरी हो सकती है। क्योंकि व्यूअर जैसे जैसे ये बर्थ चार्ट में आपके प्लैनेट मजबूत होंगे, जिस घर में उस घर से रिलेटेड जो है आपको फ़ायदे मिलने शुरू हो जाएंगे। मई का महीना जो है आप लोगों के लिए खुशहाली का महीना है और खुशियों भरा है। ऐसे में व्यूअर आपने जो है सदकात वगैरह भी करने हैं। ओपल जो होता है, पत्थर जो होता है, स्टोन, वो यूज़ करें, उससे भी फ़ायदे होंगे। इसके साथ साथ आपने दुआएं भी करनी हैं। दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।